تشنج کی شب ہے، ان کے شہزادے ہمارے درمیان موجود ہے۔ ہم پہلے آقا کی بارگاہ میں خراج عقیدت کے دو شعر پڑھتے ہیں، اس کے بعد حسین علیہ السلام اور آل حسین کی بارگاہ میں جاتے ہیں۔ ایک بار درود پاک پڑھ، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ آقا علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حسین کریمین کو جس قدر پیار کرتے تھے، آئیے ہم آقا کی بارگاہ میں جا کر حضور سے کچھ نصیحت حاصل فرمائے، کیونکہ وہی جنتی جوانوں کے سردار ہے۔ کالی کالی کٹا چھا رہی تھی، آدھی میری طرف آ رہی تھی، کالی کالی کٹا چھا رہی تھی، آدھی میری طرف آ رہی تھی، کالی زلفوں کا، کالی زلفوں کا صدقہ دیا جو بدلی رحمت کی چھانے لگی ہے، کالی زلفوں کا صدقہ دیا جو بدلی رحمت کی چھانے لگی ہے، تیری بستی کا باسی بنوں میں، میری ہستی بنے تیری بستی، تیری بستی کا باسی بنوں میں، میری ہستی بنے تیری بستی، تیرے جلووں میں، تیرے جلووں کی مستی رہے بس، تیرے جلووں کی مستی رہے بس، قلب ویرا کو تو یوں بسانا، دھڑکنوں میں میری بسنے والے، دھڑکنوں میں میری بسنے والے، مجھ کو طیبہ نگر تو بلانا، تیرے قدموں میں، تیرے قدموں میں یوں نیند آئے کہ پھر محشر ہی مجھ کو جگائے۔ بہت ہی پیارا شعر، آل نبی بیٹھے ہوئے ہیں، چپ کے دامن میں شاکی تمہارے عشق کے جامو ہم بھی پیئیں گے، سب حسینی ہے نا، ایک مرتبہ یا حسین کہہ دیجیے۔ چپ کے دامن میں شاکی تمہارے عشق کے جامو ہم بھی پیئیں گے، خلد میں بھی پڑوسی بنانا، خلد میں بھی پڑوسی بنانا، چھپ کے چھپ کے ہیں دیکھا کریں گے، خلد میں بھی پڑوسی بنانا، چھپ کے چھپ کے ہیں دیکھا کریں گے۔ آو نبی اور آل نبی کی بارگاہ میں جاتے ہیں، نورانی بزم ہے، آل نبی سب نور والے ہیں، آقا حسین علیہ السلام کے شہزادے موجود ہیں، ان کے چہرے کی زیارت کرتے ہوئے چند اشعار سماعت فرما لیا۔ اشعار، آج تو یہ
بزم نورانی ہے آ کر دیکھ لو. نومی شب نورانی شب ہے اور آقا علیہ السلام بھی اپنے آل کو نور والا بنا کر اس زمین پر اتارا. تو حسین کا تصور جماتے ہوئے شعر کو سماعت فرما لیجیے. آج تو یہ بزم نورانی ہے آ کر دیکھ لو, آج تو یہ بزم نورانی ہے آ کر دیکھ لو, ان کے ذکر پاک سے ان کے ذکر پاک سے قسمت بنا کر دیکھ لو. آج تو یہ بزم نورانی ہے آ کر دیکھ لو. کوئی خاموش نہ رہے گا, سبحان اللہ کہیے. کربلا میں تھے تنے تنہا حسین ابن علی, کربلا میں تھے تنے تنہا حسین ابن علی, کربلا میں تھے تنے تنہا حسین ابن علی, آج ہر گھر میں حسینی, آج ہر گھر میں حسینی ہے, بلا کر دیکھ لو. آج ہر گھر میں حسینی ہے, بلا کر دیکھ لو. اور سیدوں کی تعظیم الحمدللہ قیامت کی صبح تک جاری رہے گی. خود بخود کرنے لگوں گے سیدوں کا احترام, خود بخود کرنے لگوں گے سیدوں کا احترام, خود بخود کرنے لگوں. موجود ہے آل نبی اولاد حسین و حسن موجود ہے, سماعت فرما لیں. نام سن کر بھاگ جاتے ہیں شیاطین جہاں, نام سن کر بھاگ جاتے ہیں شیاطین جہاں, غازی ملت کو اپنے, غازی ملت کو اپنے گھر بلا کر دیکھ لو. ملت کو اپنے گھر بلا کر دیکھ لو. اور اشرفیت خاموش نہ رہے, یہ شعر بہت ہی امام عالی مقام کے نام پر آپ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں. ہر صدی میں اشرفی تھے آج بھی ہے اشرفی, ہر صدی میں اشرفی تھے آج بھی ہے اشرفی, ہر صدی میں اشرفی تھے آج بھی ہے اشرفی, ہم بہت انمول ہیں